अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। सूरह अल बकरा की आयत नंबर 87 को हम देखते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। वा और लक़द बिलाशुबा यकीनन आतैना हमने दी मूसा मूसा अलैहिस्सलाम को अल किताबा किताब व कफ़ैना और पै दर पे भेजे हमने मिन बादिही बाद उसके बिर्रुसुली बहुत से रसूल और बिलाशुबा हमने यकीनन मूसा अलैहिस्सलाम को किताब दी और उसके बाद हमने पै दर पै बहुत से रसूल भेजे। व आतईना और दी हमने ईसा ईसा अलैहिस्सलाम को इब्न मरियमा मरियम अलैहिस्सलाम के बेटे अलबयिनाती निशानियां व अय्यदनाहु और हमने मदद की हु उसकी बिरूहिल कुदुसी सात रूह के पाक और हमने उसकी मदद की पाक रूह के साथ। आ तो फा आ क्या हरफ इस्तिफहाम पहले आ गया है। फा पस या तो कुल्लामा जब कभी भी जा आकुम आए तुम्हारा पास आया तुम्हारे पास जा वाहिद आया तुम्हारे पास रसूलुन कोई रसूल बीमा उसके साथ ला नहीं ताहवा जो चाहते थे अंफुसकुम तुम्हारे दिल इस्तकबर तो तुमने तकब्बुर किया। बस जब कभी भी कोई रसूल तुम्हारे पास उस चीज के साथ आया जो तुम्हारे दिल नहीं चाहते थे तुम्हारे दिलों ने तकब्बुर किया। फरीकन चुनाचे किसी ग्रोह को कज़्ज़ब तुम झुटलाया तुमने व फरीकन और किसी ग्रोह को तक़तुलूना तुमने कत्ल कर दिया। इस आयत को हम पहले पूरा हर्फ ब हर्फ देखते हैं, फिर उसके बाद इंशाल्लाह ताला इसको ग्रामर के जरिए एनालाइज करते हैं। अच्छा जी। वलक़द आतैना मूसा। अब हम इसको देखते हैं। वाह हरफ आतफ है। लक़द लाम लाम ताकीद है और कद हरफ तहकीक है, यानी इसके बाद एक तो कद और लक़द इन दोनों के बाद हमेशा फेल आता है। ठीक है, ये फेल की अलामत है, अलामत फेल है। और ये कद जो है ये हरफ तहकीक है, गोया ये बात तहकीक शुदा हो गई। आतैना हमने दी तुम्हें, हमने दी। आतईना फेल है माजी का, हमजा ता या रूट वर्ड के साथ फेल माजी जमा मुतकल्लिम का सीगा है। ये हमने का तर्जुमा इस ना से आया है। मूसा मूसा अलैहिस्सलाम को, मूसा अलैहिस्सलाम का नाम मबनी है और यहाँ पे मंसूब है जो कि मफूल बनकर आ रहा है। अल किताब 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 भी मफूल है क्योंकि मंसूब इसम आ रहा है काफ ताब बा रूट वर्ड के साथ। वा और हरफ अतफ है। कफ़ैना पे दर पे भेजे ना हमने। काफ फा वाव इसका रूट वर्ड है और जमा है, मुजक्कर है और मुतकल्लिम है और फेल है फेल माजी, क्योंकि ना हमेशा फेल माजी के आखिर में आता है। मिन बाद ही बाद इसके मिन हरफ जायद है, हरफ जर है जो बादी ही को मजरूर कर रहा है, लेकिन ये जायदा है क्योंकि इसका तर्जुमा नहीं होगा। बादी ही बाद इसके ये मुरक्कब इजाफी है। बादी जर्फ है और ही एक इसम की जमीर है। बादी ही मुरक्कब इजाफी जो मिन हरफ जर की वजह से मजरूर होकर मुरक्कब जारी बन गई। बिर्रुसुली बी हरफे जर रसूली मजरूर, रासीन लाम इसका रूट वर्ड और बहुत से रसूल, यहाँ पे ये मुरक्कब जारी बनकर आ रहा है। बिलाशुबा हमने यकीनन मूसा अलैहिस्सलाम को किताब दी। ये किताब थी तौरात और उसके बाद हमने पै दर पै बहुत से रसूल भेजे। व आतईना वाव हरफ अतफ है। आतईना फेल माजी जमा मुतकल्लिम हमजा ता या रूट वर्ड के साथ ईसा ईसा अलैहिस्सलाम इब्ना मरियमा ईसा इब्ना मरियमा जो है ये एक पेचीदा मुरक्कब इजाफी है। पहले ईसा मुजाफ बन रहा है और इब्ना जो है ये मुजाफ अलैह बन रहा है। एक मुरक्कब इजाफी ये बन गया और फिर इब्ना मरियमा अगला मुरक्कब इजाफी बन रहा है। तो ऐसे मुरक्कब इजाफी जिसमें एक या एक से ज्यादा मुजाफ और मुजाफ अलैह नजर आ रहे हों पेचीदा मुरक्कब इजाफी कहलाता है।
عیسیٰ ابن مریم کو، یہ بھی اس فعل کے لیے مفعول ہے کیونکہ یہ منصوب حالت میں موجود ہے۔ البینات روشن نشانیاں، ال سے پتہ چل رہا ہے معرفہ ہے، با یا نون، بین واضح روشن سامنے حقیقی دلائل روز واضح نشانیاں، آتی جو ہے یہ فعل ماضی، یہ جمع سالم کی مونس ہے، آتو آتی آتی جمع سالم مونس ہے، وَأَيَّدْنَاهُ اور ہم نے مدد کی اس کی، وہ حرف عطف ہے، أَيَّدْنَاهُ ایدنا فعل ماضی جمع متکلم اور ہو اس کے ساتھ مفعول کی ضمیر جڑ کے آ رہی ہے۔ ہم نے دیکھا ہے کہ فعل کے ساتھ کوئی ضمیر جڑے تو مفعول بنتی ہے، اور اسم کے ساتھ کوئی ضمیر جڑے تو وہ مرکب اضافی بنتی ہے۔ بروح القدسی، پہلے ہم روح القدسی کو مرکب اضافی بنائیں گے، یہ دو اسم ہیں، اور بی حرف جر کی وجہ سے مجرور ہو کر یہ مرکب اضافی بن گیا۔ را واو ہا اس کا روٹ ورڈ، اور قاف دال سین اس کا روٹ ورڈ۔ آ حرف استفہام سوالیہ جملے کے لیے، فا حرف عطف ہے، کلما جب کبھی بھی، یہ ایک ظرف ہے جس کا نظر آ رہا ہے کہ جب کبھی اس میں وقت کا مفہوم پایا جا رہا ہے تو یہ وقت جو ہے یہ ظرف زمان ہے۔ جا آکم، جا فعل ماضی ہے، واحد مذکر غائب کا صیغہ ہے، کبھی بھی اس کے ساتھ ضمیر جڑ کر آئے گی تو وہ اس کے ساتھ پاس کا ترجمہ لے کر آئے گی۔ جا آکم آیا تمہارے پاس، رسول کوئی رسول، چونکہ یہ فعل ہے واحد فعل ماضی ہے جمع واحد مذکر غائب ہے، اور اس کے بعد مرفوع اسم آ رہا ہے تو رسول جو ہے اس کے لیے فاعل بن کے آ رہا ہے، کوئی رسول، بیما ساتھ اس کے، جو بی حرف جر، ما اسم موصول ہے جو بی کی وجہ سے مجرور ہو کے مرکب جاری بنا رہا ہے۔ لا تہوا نہیں چاہتے تھے تم، لا حرف لائے نہیں ہے، اور تہوا چاہتے تھے تم مضارع کو مجزوم کر دیا اس نے۔ یہ مونس کا صیغہ ہے، واحد ہے، مونس ہے اور غائب کا صیغہ ہے۔ ہا واو یا اس کا روٹ ورڈ، ہوی خواہشات، یعنی جو تمہاری خواہشات نہیں تھیں، انفسکم تو تکبر کیا تمہارے دل نے، ٹھیک ہے، انفسکم استکبرتم، انفسکم تمہارے دل مرکب اضافی، نفسن کی جمع ہے انفسن، اور کم اس کے ساتھ ضمیر جڑ کر آئی، اسم پلس ضمیر مرکب اضافی، تمہارے دل، استکبرتم تو تکبر کیا تم نے، استکبر، یہاں پہ حمزہ سین تا جو ہیں اضافی ورڈ ہیں جن کا ترجمہ کسی بھی فعل کے ساتھ جب یہ لفظ لگتے ہیں تو اس میں مانگنے کا یا طلب کرنے کا مفہوم ہوتا ہے۔ تکبر کیا تم نے، کاف بارہ روٹ ورڈ ہے، اور تم اس کے ساتھ مفعول کی کم اس کے ساتھ فاعل کی ضمیر جڑ کر آ رہی ہے۔ تکبر کیا تم نے، تم سب نے، جمع مذکر حاضر کی ضمیر ہے یہ، اور فعل بھی جمع مذکر حاضر ہے فعل ماضی کا۔ فا فریقن، فا حرف عطف ہے، فریقن منصوب اسم ہمارے پاس آ رہا ہے، چنانچہ کسی گروہ کو، منصوب اسم چونکہ ہمارے پاس آ رہا ہے فارا قاف روٹ ورڈ کے ساتھ تو یہ اس کے لیے مفعول بن کر آ رہا ہے۔ کذبتم تم نے جھٹلایا، کاف ذال با اس کا روٹ ورڈ ہے اور فعل ہے ماضی کا، جمع ہے مذکر ہے حاضر ہے، ٹھیک ہے، کذبتم تم نے جھٹلایا، وا اور حرف عطف ہے، فریقن کسی فریق کو یا کسی کو، فارا قاف روٹ ورڈ کے ساتھ منصوب اسم ہمارے پاس ہے جو کہ مفعول بن کر آئے گا فعل کے لیے۔ تقتلون تم نے قتل کیا، تم سب نے قتل کیا، تا شروع میں علامت مضارع ہے، قاف تا لام اس کا روٹ ورڈ ہے، اور واو نون جمع کی علامت ہے، تو یہ ہے فعل مضارع جمع مذکر حاضر کا صیغہ، یعنی کہ بلا شبہ ہم نے موسیٰ علیہ السلام کو کتاب دی، اور اس کے بعد بہت سے ہم نے رسول بھیجے، اور ہم نے عیسیٰ ابن مریم کو بہت سی نشانیاں دیں، تو جب کبھی بھی، اور مدد کی اس کی روح القدس کے ساتھ، تو جب کبھی بھی تمہارے پاس کوئی رسول آیا اس کے ساتھ جو تم نہیں چاہتے تھے، یعنی کتاب اور اللہ تعالیٰ کی شریعت کے ساتھ، تو تمہارے دلوں نے تکبر کیا، چنانچہ کسی گروہ کو تم نے جھٹلایا اور کسی کو تم قتل کر دیا کرتے تھے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔